अहम खबर देंगे आपको। पाकिस्तान ने कोलंबिया ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम न्यूज़ की रिपोर्ट मुस्तरद कर दी। CBS न्यूज़ की रिपोर्ट गुमराहकुन और क़ियास आराइयों पर मबनी है। दफ्तर ख़ारजा की जानिब से इस बात की तस्दीक कर दी गई है। ईरान और अमरीकी तैयारे मुज़ाकरात के दौरान सिफारती अमले की नकलो हरकत के लिए पाकिस्तान आए। तैयारे आइंदा मुज़ाकराती मराहल के पेश नज़र आर्जी तौर पर पाकिस्तान में मौजूद रहे। पाकिस्तान में मौजूद ईरानी तैयारे का किसी फौजी हंगामी सूरत हाल से कोई ताल्लुक नहीं। पाकिस्तान ने हमेशा गैर जानिबदार और जिम्मेदार सहूलतकार का किरदार अदा किया है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा की जानिब से ये कहा गया है, पाकिस्तान खित्ते में कशीदगी में कमी की कोशिशों की हिमायत जारी रखेगा। इस पर तफसीलात जान लेते हैं। हमारे साथ सुमेरा खान मौजूद हैं। सुमेरा, बताइएगा क्या अपडेट्स हैं इस पर? फिल वक्त अपने नाजरीन को अपडेट कर रहे हैं, सुमेरा से भी रब्ता करेंगे, लेकिन अभी अपने नाजरीन को बता रहे हैं कि CBS न्यूज़ की रिपोर्ट गुमराहकुन और क़ियास आराइयों पर मबनी है। दफ्तर ख़ारजा की जानिब से तस्दीक कर दी गई। और जल्दी से नज़र डाल लेते हैं आज की टॉप स्टोरीज़ पर। आज प्रोग्राम में हम आपको क्या क्या बताने वाले हैं, तो आपको हम अब शुरू करते हैं। बल्दियाती इलेक्शन में बदतरीन शिकस्त के बाद बरतानवी वज़ीर आज़म की कुर्सी भी ख़तरे में पड़ गई है। उनसे इस्तीफ़ा मांगा जा रहा है। ये क्या मामला है, क्यों उनसे इस्तीफ़ा तलब किया जा रहा है, तफसीली गुफ्तगू करेंगे आज के प्रोग्राम में। आगे चल कर ये भी देखेंगे कि अमरीकी सदर ने ईरान पर दोबारा बड़े पैमाने पर हमले शुरू करने का इंदिया दिया है। वो कहते हैं कि जंग बंदी इंतहाई नाजुक मरहले में है। ईरान ने भी कह दिया है कि हमारे हकूक 14 निकाती तजावीज़ में बयान कर दिए हैं। अमरीका उन्हें तस्लीम करे, इसके अलावा कोई मुतबादिल नहीं है। बिल्कुल ऐसा ही है। और इसके साथ साथ एक बड़ी अहम कामयाबी हुई है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बलूचिस्तान में बरवक्त कार्रवाई करते हुए खुदकुश बमबार खातून को कर लिया है गिरफ्तार, जिसका हदफ इस्लामाबाद में खुदकुश धमाका करना था। कौन थी ये खातून और फिर सिक्योरिटी एजेंसियों ने इसके साथ क्या सलूक रवा रखा, ये भी बड़ा अहम फैक्टर है। हम आपको आगे चल के बताएंगे। और आगे चल के हम ये भी देखेंगे कि अवाम की जो दुहाइयाँ थी बिलाखिर आला ऐवानों तक पहुँच गई हैं, क्योंकि सदर मुमलिकत ने हुकूमत को अवाम को रिलीफ फराहम करने, महंगाई में कमी और अशिया की दस्तियाबी के लिए इक़दाम की हिदायत कर दी है। अब ये हिदायत सिर्फ हिदायत ही रहती है या फिर इम्प्लीमेंटेशन तक मामला जाता है, एडमिनिस्ट्रेटिवली कितना मॉनिटर होगा, खैर इस हवाले से तो बात करेंगे। लेकिन ऑब्वियसली आज की जो टॉप स्टोरी है उसकी जानिब सबसे पहले बढ़ते हैं। बड़ी खबर यह है कि जी बरतानवी हुकूमत लड़खड़ाने लगी है। लेबर पार्टी को बल्दियाती इलेक्शन में बदतरीन शिकस्त के बाद वज़ीर आज़म की कुर्सी खतरे में पड़ गई है और नायब वज़ीर आज़म डेविड लेमी और वज़ीर दाखिला शबाना महमूद समेत अहम काबीना अरकान ने केयर स्टारमर से इस्तीफ़ा मांग लिया है। बिल्कुल 70 से ज़ायद नाज़रीन अरकान पार्लियामेंट ने भी वज़ीर आज़म से ओहदा छोड़ने का मुतालबा कर दिया है। 5 पार्लिमानी प्राइवेट सेक्रेटरीज़ ने ओहदे छोड़ दिए हैं, जबकि नए पार्टी लीडर के इंतखाब की तहरीक के लिए 81 अरकान की हिमायत भी दरकार है। तो आप ये कह सकते हैं कि सियासी तनाव है। और इसी सियासी तनाव के दौरान वज़ीर ख़ारजा एविट कूपर हैं, उन्होंने वज़ीर आज़म को इक़्तिदार की मुनज़्ज़म मुंतक़ली का तरीक़ा कार तय करने का मशवरा भी दिया है। और आज बरतानवी काबीना का इसी सिलसिले में अहम तरीन इजलास होगा, जिसमें केयर स्टारमर के मुस्तक़बिल के हवाले से फैसला भी मुतवक्के है। बिल्कुल ऐसा ही है, क्योंकि देखिए ना, बल्दियाती इंतखाबात में हुक्मरान लेबर पार्टी को 1400 से ज़्यादा नशिस्तों पर शिकस्त भी थी। यानी कि थोड़ा अगर हम इस तनाज़ुर में देखें तो शिकस्त की बड़ी वजह जो फवाद हमें नज़र आई है, महंगाई, इमिग्रेशन से मुतालिक आपको याद होगा कि सख्त पॉलिसी बनाई गई थी। और उससे भी हमने अपने प्रोग्राम के हवाले से बात की थी जब, तो तब भी उस इमिग्रेशन पॉलिसी पे बहुत ज़्यादा उन्हें बैकलैश मिला था अवाम की जानिब से। अब तो ये 2 प्रोमिनेंट फैक्टर्स हैं, वन इज महंगाई, इन्फ्लेशन, एंड द अनदर वन इज इमिग्रेशन पॉलिसी, जो लगता है कि केयर स्टारमर पर हुई है। जी, अब आपकी इजाज़त से शिरीन, आपकी इजाज़त से बड़ा अहम मामला जो दुनिया इस वक्त, मेरा ख्याल है इस मामले को डिस्कस करने के लिए किसी की इजाज़त की ज़रूरत नहीं सिवाय अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के। लेकिन वो क्या सोचते हैं इसके बारे में तो कोई भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकता कि उनके जहन में क्या चल रहा है। लेकिन ईरान के मुसव्वदे का क्या जवाब दिया जाए, इस बारे में वो ज़रूर सोच रहे हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का नेशनल सिक्योरिटी टीम के साथ इजलास हुआ है। अमेरिकी खबरसां इदारे एक्सियोस की रिपोर्ट के मुताबिक इजलास में ईरान के खिलाफ मुमकिना फ़ौजी कार्रवाई भी ज़ेरे गौर आई है। यानी वही बात जो हम आपको मुसलसल बता रहे हैं कि अमेरिका मुसलसल अपने फ़ौजी मशरिक़ वस्ता भेज रहा है
اور وہاں پہ آپ اس کو آسان الفاظ میں یہ کر لیں کہ آپ اس کو آسان الفاظ میں یہ کہیں کہ وہ ذخیرہ کر رہا ہے افواج کا، تو وہاں پہ بڑی تعداد میں ان کی فوج جمع ہو رہی ہے اور اب سوچا جا رہا ہے کہ ایران کے اوپر کسی قسم کا کوئی بڑا حملہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ لیکن فواد، یہ ایک ڈیٹرنس کی بھی پالیسی ہو سکتی ہے، ایک ڈیٹرنس کا عمل بھی ہو سکتا ہے کہ دیکھیں یہی رپورٹ جس کا آپ تذکرہ کر رہے ہیں، اسی کے مطابق صدر ٹرمپ ڈیل کرنا چاہتے ہیں، لیکن ایران امریکہ کو رعایت دینے کے لیے تیار نہیں ہے اور صدر ٹرمپ دباؤ بڑھانے کے لیے ایران کے خلاف کارروائی چاہتے ہیں۔ یہ طاقتور رپورٹ جو ہے نا شیرین، جو طاقتور ہوتا ہے وہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے، وہ دباؤ بڑھاتا ہے تاکہ وہ کسی طریقے سے زیادہ گین کر سکے۔ رپورٹ میں یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ چین کے دورے سے پہلے ایران کے خلاف کارروائی کا حکم نہیں دے سکتے، اس لیے ممکنہ جو رد عمل ہے وہ دورہ چین کے بعد ہی سامنے آ سکتا ہے، چونکہ امریکی صدر کو انتہائی اہم دورہ چین کرنا ہے، انہوں نے چین جانا ہے، شی جن پنگ سے ملاقات کرنی ہے، تو ڈیفینیٹلی یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ امریکی صدر موجود ہوں چین میں تو وہ کسی حملے کا حکم دے دیں، یہ تو ممکن ہی نہیں۔ ظاہر ہے ان کی پریزنس بھی ایک ریکوائر ہوتی ہے، پھر اتنے بڑے ڈائنامکس ہوتے ہیں تو اس کو مانیٹر کرنا، اس پر بھی کچھ ریاکٹ کرنا وہ بڑا اہم ہوتا ہے۔ لیٹس سی، لیکن اس پر ظاہر ہے ایک جانب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کوئی بات کرتے ہیں، کوئی رپورٹ آتی ہے تو اس پر ایرانی جو ایک رد عمل ہے وہ بھی سامنے آتا ہے تاکہ ہم چیزوں کو ذرا بیلنس کر کے دیکھ سکیں اور آپ تک پہنچا سکیں یہ ایکچوئل ڈیولپمنٹ ہے کیا۔ تو ایرانی پارلیمان کے اسپیکر محمد باقر قالیباف کا یہ کہنا ہے کہ ایران کی مسلح افواج کسی بھی جارحیت کا جواب دینے کے لیے تیار ہیں، ہماری ایسی تیاری ہے کہ وہ حیران رہ جائیں گے۔ اب وہی والی بات انہوں نے کر دی نا، جو آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے بھی جب جنگ مسلط کی گئی تھی تب بھی انہوں نے اسی طرح کا ذکر کیا تھا کہ اور بات یہ ہے کہ ایرانی قیادت بھی یہی کہہ رہی ہے کہ ہم نے آپ کو سرپرائز دینا ہے، اور واقعی ایرانی قیادت نے سرپرائز دیا ہے، چونکہ امریکہ یہ سمجھ رہا تھا شاید کہ 28 فروری کو جنگ ہوگی، 3 مارچ تک ہم ہاتھ جھاڑ کر یہاں سے نکل جائیں گے، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہوا۔ تو اب بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ امریکہ اس دلدل میں پھنس گیا ہے۔ تو سوشل میڈیا پر جاری بیان میں باقر قالیباف کا کہنا تھا کہ دنیا یہ بات پہلے ہی سمجھ چکی ہے کہ غلط حکمت عملی اور غلط فیصلے ہمیشہ غلط نتائج ہی دیتے ہیں۔ تو باقر قالیباف ان کے بیانات بڑے سخت آتے ہیں، بڑے شدید آتے ہیں، تو اس حوالے سے بھی انہوں نے بڑا سخت بیان دیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی ہم بتا دیں کہ جنگ بندی انتہائی نازک مرحلے میں ہے، ایران امریکہ سے اتفاق کرتا ہے تو پھر پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ آ گئے جی، صدر ڈونلڈ ٹرمپ، انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ایران نے افزودہ یورینیم ہمارے حوالے کرنے پر اتفاق کیا تھا، لیکن تحریری جواب میں یہ بات شامل نہیں تھی۔ اب یہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں، لیکن مجھے تو ایسا یاد کچھ نہیں پڑتا کہ انہوں نے جو وہ خیر اس حوالے سے بات کی تھی، بٹ ڈیفینیٹلی جب بات ہوتی ہے نیگوسیشنز کے پروسیس میں بہت سارا کچھ بیک ڈور طے ہو رہا ہوتا ہے جب اتنے بڑے پیمانے پر چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں۔ لیکن جی انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ نے ہرمز پر پروجیکٹ فریڈم دوبارہ شروع کرنے پر ہم غور کر رہے ہیں، لیکن حتمی فیصلہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک ہم نے نہیں کیا ہے۔ لیکن بالکل شیرین، آپ کو یاد ہوگا کہ آپریشن فریڈم بالکل انہوں نے شروع ہی کرنا تھا، شروع ہی کرنے والے تھے، لیکن پاکستان کی درخواست پر انہوں نے اس کو پاکستان پلیڈ دس رول، اور پھر آپ کو یاد ہوگا ایران کی جانب سے کہا گیا تھا یہ آپریشن فریڈم نہیں، آپریشن ڈیڈ لاک ہوگا پھر، کیونکہ پھر ظاہر ہے کہ پھر دوبارہ ایک ڈیڈ لاک کریٹ ہوگا جس کے بعد پھر چیزیں اسٹینڈ سٹل رہیں گی۔ چلیں جی سن لیجئے کیا کہتے ہیں۔ For the time being, the ceasefire remains in place. It's unbelievably weak, I would say. I would call it the weakest right now. After reading that piece of garbage they sent us, I didn't even finish reading it. They said, I'm not going to waste my time reading it. I would say it's one of the weakest right now. It's on life support. They intend to give us the nuclear dust, as I call it. And they told me, number one, you're getting it, but you're going to have to take it out because the site was so obliterated. There's no way they have the equipment to move it. You and China are the only 2 countries in the world that could take it out. They did 2 days ago. They said, you're going to have to take it. We were going to go with them, but they changed their mind because they didn't put it in the paper. So when they sent us this document that we waited 4 days for, that should have taken 10 minutes to do. اور ایک چیز تو طے ہے کہ یہ تنازع جب تک طے نہیں ہوگا اس وقت تک تیل کی قیمتیں اوپر ہی جاتی رہیں گی۔ تو ایران امریکہ تنازع کے باعث عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتیں اب اس وقت آسمان پر پہنچ چکی ہیں۔ برطانوی کروڈ آئل 105، جبکہ امریکی کروڈ آئل $98.96 فی بیرل پر ابھی تک ٹریڈ کر رہا ہے۔ یہ ریسنٹ سٹیٹس ہیں۔ اس پر جیسے کہ ہم یہ بھی انالیسس بھی آپ تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ماہرین کو یہ خدشہ ہے کہ امریکی صدر کے دورہ چین سے واپسی تک ایران کے ساتھ
معاہدہ اگر نہیں ہوتا تو عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں غیر معمولی سطح پر پہنچ سکتی ہیں. آپ ازیوم کریں کہ ابھی تک جو سٹیٹس ہیں صرف برطانوی کروڈ آئل 105 جبکہ امریکی کروڈ آئل 98.96 ڈالر ہے, اور تو اس یہ وقت مزید کتنا زیادہ اور اس وقت جو پاکستان میں اس کا امپیکٹ آ رہا ہے وہ 450 روپے کے قریب پیٹرول پہنچ گیا ہے. خدا نہ خواستہ یہ 120 یا 130 یا 140 جیسا کہ باقر غالباف کہتے ہیں کہ اس تک پہنچ جائے گا, تو اللہ نہ کرے کہ اگر یہ سچویشن رہتی ہے تو پھر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنا زیادہ اوپر آئل کی پرائس چلی جائے گی. اور سب سے اہم چیز جو ہمیں ہوپ بھی ہے, امید بھی ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ چین جا رہے ہیں, امید ہے کہ وہاں پر اگر کوئی بہترین چیز ہو جاتی ہے, کسی قسم کا کوئی معاہدہ ہو جاتا ہے, تو پھر یقیناً آئل کی پرائسز میں ڈکلائن آئے گا. لیکن آن دی ادر اینڈ اگر ایسا کچھ نہیں ہوتا تو پھر یہ اور سٹرائک کرے گا. اسکائی راکٹنگ اس کی پرائز ابھی بھی ہو گئی ہے, لیکن وہی والی بات ہے نا آپ کی والی کہ پھر کسی بھی ملک کے پاس ظاہر ہے اس کا کوئی ایگزمپشن نہیں ہوتا, اس کو ڈیل کرنے کا چیلنج ہوتا ہے, بس وہ لیڈرشپ اسے کیسے ڈیل کرتی ہے یہ دیکھنا ہے.